جس نے دین کو بچایا، جس نے حق پہ سر کٹایا، جس نے دین کو بچایا، جس نے حق پہ سر کٹایا، جس نے دین کو بچایا، جس نے حق پہ سر کٹایا، تم بتاؤ وہ کیسے مرے گا، میرا شبیر زندہ رہے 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 گا، جس نے دین کو بچایا، جس نے حق پہ سر کٹایا، تم بتاؤ وہ کیسے مرے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، نانا خیر البرا سید الانبیاء، نانا خیر البرا سید الانبیاء، بابا شیر خدا ہے ادیب مرتضیٰ، بابا شیر خدا ہے ادیب مرتضیٰ، ہے حسن بھائی زینب بغیر پارسا، ہے حسن بھائی زینب بغیر پارسا، ماں ہے خیر النساء یعنی کے فاطمہ، ماں ہے خیر النساء یعنی کے فاطمہ، جس میں خون ہے نبی کا، جس میں جوش ہے علی کا، جس میں خون ہے نبی کا، جس میں جوش ہے علی کا، وہ ہزاروں سے تنہا لڑے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، جس نے دین کو بچایا، جس نے حق پہ سر کٹایا، جس نے دین کو بچایا، جس نے حق پہ سر کٹایا، تم بتاؤ وہ کیسے مرے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، اور خوف بڑھ کر یزیدی پہ تاری رہا، خوف بڑھ کر یزیدی پہ تاری رہا، دشمنوں کے دیے چوکا تاری رہا، خوف بڑھ کر یزیدی پہ تاری رہا، خوف بڑھ کر یزیدی پہ تاری رہا، دشمنوں کے دیے چوکا تاری رہا، دشمنوں کے دیے چوکا تاری رہا، اس کی ہمت کو کرتی ہے دنیا سلام، اس کی ہمت کو کرتی ہے دنیا سلام، جو اکیلا ہزاروں پہ بھاری رہا، جو اکیلا ہزاروں پہ بھاری رہا، جو اکیلا ہزاروں پہ بھاری رہا، ہے محمد کا وہ شیر اور علی کا ہے دلیر، اور محمد کا ہے شیر ہے علی کا وہ دلیر، اور محمد کا ہے شیر سب یزیدی کو وہ چیر دے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، بولو میرا شبیر زندہ رہے گا، جس نے دین کو بچایا، جس نے حق پہ سر کٹایا، جس نے دین کو بچایا، جس نے حق پہ سر کٹایا، تم بتاؤ وہ کیسے مرے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا۔
طرف کوفہ والے چپادار تھے، ایک طرف کوفہ والے چپادار تھے، ایک طرف مصطفیٰ کے وفادار تھے، ایک طرف مصطفیٰ کے وفادار تھے، ایک طرف مصطفیٰ کے وفادار تھے، ایک طرف نار دوزخ کے حقدار تھے، ایک طرف نار دوزخ کے حقدار تھے، ایک طرف باغ جنت کے سردار تھے، ایک طرف باغ جنت کے سردار تھے، ایک طرف باغ جنت کے سردار تھے، یہ یزیدی دوزخی ہے اور حسینی جنتی ہے، یہ یزیدی دوزخی ہے اور حسینی جنتی ہے، تا قیامت یہ نعرہ لگے گا میرا شبیر زندہ رہے گا، بولو میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، جس نے دین کو بچایا، جس نے حق پہ سر کٹایا، تم بتاؤ وہ کیسے بنے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، اس کی تقدیر میں سرفرازی نہیں، اس کی تقدیر میں سرفرازی نہیں، جس سے بیٹا محمد کا راضی نہیں، اس کی تقدیر میں سرفرازی نہیں، اس کی تقدیر میں سرفرازی نہیں، جس سے بیٹا محمد کا راضی نہیں، جس سے بیٹا محمد کا راضی نہیں، کوئی تاریخ میں ایسا غازی نہیں، کوئی تاریخ میں ایسا غازی نہیں، یعنی شبیر جیسا نمازی نہیں، یعنی شبیر جیسا نمازی نہیں، یعنی شبیر جیسا نمازی نہیں، کربلا میں ایک سجدہ جو حسین نے کیا، کربلا میں ایک سجدہ جو حسین نے کیا، سارے سجدوں پہ باری رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، بولو میرا شبیر زندہ رہے گا، جس نے دین کو بچایا، جس نے حق پہ سر کٹایا، جس نے دین کو بچایا، جس نے حق پہ سر کٹایا، تم بتاؤ وہ کیسے مرے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، میرا شبیر زندہ رہے گا، اور پھر یزیدوں نے بولا یہ بیکار ہے، جان اپنی گوانے سے کیا فائدہ، پھر یزیدوں نے بولا یہ بیکار ہے، کہ جان اپنی گوانے سے کیا فائدہ، تو بولے حضرت حسین ابن شیر خدا، بولے حضرت حسین ابن شیر خدا، بولے حضرت حسین ابن شیر خدا، بے تیرا ایسا اٹھانے سے کیا فائدہ، تیرا ایسا اٹھانے سے کیا فائدہ، تیرا ایسا اٹھانے سے کیا فائدہ،
ہاتھ تجھ کو میں نہ دوں گا دین حق پہ مر مٹوں گا ہاتھ تجھ کو میں نہ دوں گا دین حق پہ مر مٹوں گا تب ہی اسلام پھولے پھلے گا میرا شبیر زندہ رہے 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 گا جس نے دین کو بچایا جس نے حق پہ سر کٹایا جس نے دین کو بچایا جس نے حق پہ سر کٹایا تم بتاؤ وہ کیسے مرے گا میرا شبیر زندہ رہے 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 گا.